إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. وعلى أولاد الحسين. وعلى أنصار الحسين. وعلى أصحاب الحسين. نماز پڑھ کے بیٹھ غریب نماز پڑھیے برا کوئی نہیں. اوج مک گئی ہے پتر گس گئے تریجے نے تس آبرو کٹے ہوئے ہاتھ باندھی ودیے کلا حسین کئی ویلے لاشاں ڈرے دے کئی ویلے بھڑی دے کھائے ماں ڈرے دے بڑے تے نو جی میں پڑھدا نہیں سردار ملک دا سردار دا گھر پیا اجڑ علی اکبر دل میں آخ آئی اس دی جوانی دی قیمت سینے چ اکبر دا درد اکبر کا درد کوئی نہیں تو جوانی کی قیمت نہیں. پھر آدھا زخمی سر حسین جھول کے میں آدم تو میری فوج کا جرنیل دوجا دوں تو تیرے نال نم کرے دا ہوں تیری اکھ چ ریت صاف کرے نا تے کو دسائیں دا ہاں توپیاں ٹرد گزریاں کائنات کمینے جڑے تیرے ڈر تو نہ سمجھے تے انہاں دیاں نیندراں حرام آ ہن وہ میٹھیاں نیندراں سب سن جڑیاں تیرے آسرے تے سمجھیاں ہیں ہن انہاں دیاں نیندراں مک ویسے شیوا امام فرمائیں دے سارا سال سارے گل منگو لیکن جڑائی ہو جی دا ہوئی دا پھر ہوئے سارے گل کئی شے نہ منگو سا کو دیو مومنا دے سارے گل کیڑی شے جو دیو امام فرمائیں دے مکان دیو سارا گھر اجڑ وی ہے سارے مات مارے گئے سارے بال کس گئے سارے خیمے لٹے گئے یہ دیوار ہے سارے غریب تھے آئے جو میرا نالا ایک گھوٹ پانی دا منگڑ گئی ہے سا کو گھوٹ پانی دا نائی ملتا میں ماحول کھڑا دیتا تو میرا آواز کوئی ساتھ لے آوے میں تا نوکر منے نا دوان بھی رامک میں نوکر سارا سال رہا میں انہاں نوکراں دی نوکری کرن آیا میں بھی آدھا جلے ٹورا لاشاں دی آتی تے ہائی ہی ہوئے لا نہیں ہوئے لگ دائی جی میں آجی منا آئی ٹور دا ودا ہوئے لیکن بڑا فرق ہے منا آلیاں قربانیاں جتنی حاجی کو ہیں نو پانی پیوا کے گوئے نے میں اشارے دے دا میں ول تھی کی اکلا اللہ بندہ کلا تھی وقت سنگ تا یاد آنی
زخمی باہیں لمبیاں چکی دیا آدھے میرے نال علیہ نے کیوں نہ ہو آدھے یا فرسان الحجا یا ابطال سما میرے شیرو میرے بہادرو مالی انا تھی کن بلا تجھی بوں آدھے اگے میں ہی گھتا لے نام سارے بھاج کے آوے دے آئے اور میں حگلا دے نام ایک ولدی وینا ہو دے نہیں ہلیاں گا شاہ کہیں نہیں لیتی ولدی لیکن ہس رہا تھا میرے نال بولے کل حج رہے گی آئی یہ پڑھنا جی میں قرآن پڑھی دا کھول دو جتر لگی دا دو جتر لاؤں دا جیسا اپنے نا سانگی اللہ نہ بولے نہ پیا ہوئے چھوک بنا دا یا سار چابے لو دے میں کو سجائیں تا سی چھوپ جو گھر گئے نہیں اللہ دا میں تیرا کاؤنا لاشا دیچ کھڑو گیا دے نو جو بولے دے این آئین اپنا آئی میں تو نا مزلو ہوں پیو ہمیں نے بچڑے کی میں گئے ٹھیک ہے رو رو کے بنا تھا کو میں لیکن تیرے رو بڑھ دیا اچھا کرا دی ہے راتی والوں سے محرم پورا ہو گئی ہے ماتم داری پوری ہو گئی ہے کہ کیا آگزن جی آئی گرمی بہو آئی لیکن میں بھی آتا ہی گرمی کو یاد نہ کرے آخر کربلا دی جی گرمی آئی بڑا سارا ہے اللہ جانے چون سارا آلی وہ جو ریت تو ٹر دی رہی ہے کہلے پپیاں تو ہیں دی کہلے بابے تو ہیں دی آئی کہلے لاشاں تو ہیں دی آئی بڑا دکھاری امتیان پیا دی کہیں میں کہیں مومن نال ساخت گال نہ کرے کہیں دو تے ناراض نہ تھی کوئی پتہ کو نہیں کہیں دو تے حسین دی نگاہ ہے آج بکیہ خالی ہے مدینہ خالی ہے نجب چلی کوئی نہیں سارے کربلا آج کٹے تھے پہن آتش حسین ہے خنجر چلتی تھے سارے دیکھنا لے آجی عظمت دینا جو تے کو اللہ موقع عطا کی دے بس یہ جملہ میں مکمل تکلا جلے حق لماری ہیں اس میرے بچڑے کن گئے ہو میرے بھیرا کن گئے ہو ولدی والوی نہیں آئی وطری جتر لگی دے ہس رہا تھا اس میرے نال بولے تری جتر لکار کیا دے یہی پچھلی رات گزری ہے تک میں آدم ٹرو جو یہ جتنی فوج آئی پہن میرے خون دیا تسکیاں میں کو ول والا دیا تے کو کلا کی میں چھوڑو آدھے اٹھی کھڑو ہوں میں کلا رہ گیا ہوں میں کو چڑھا والا لائی کوئی نہیں میں کو لہا والا لائی کوئی نہیں میرے نال آلو آواز متاثر یقینا لیکن دل مومن دوں میں غم زدہ ہوتا ہے وطل کہنے جو لاشا تڑ پیا دل آکھش میں کلا رائے گیا لاشا تڑ پیا بولے والی کوئی آسمان دو موجہ کریں لائے دیکھی میں تو سمبولو تو سو ملک تے ٹور گئے ہو جنو بلدے کوئی نہیں نام وہ تو نہیں بولے لیکن کربلا بولن لگ گئی فضا و ہوا بولن لگ گئی نہیں نہیں جو بولے تھے حق لا کیوں مرے نہ آج میری ایک مجبوری ہے اور نہ ہو گیا میں کٹھاں کو سادے نہ مارا کیڑی مجبوری ہے زخمی خون بجائے نہ تسائیں تے پانی مانگ دائیں آج اکبر دے بال مانگ کے کیا کرے زا رت کو جاوا تبھیڑی دو خیمہ دو انجا وہ ساری فضا و ہوا پوچھ دے جی مجبوریاں نہیں تو پتہ سا کیری مجبوری ہے آدھر دیگر پوچھ دے لیے میرے ٹوپن لوی لیا گے میری بیٹ نخلے مائی کلہ کی ارادا ہے میرے ٹوپن نے پاس چا سر بچن سے نوبے خیمے تھے لوٹ پھائے
انتظار ہی بیٹھے ہو میری آواز کے بیچ. میں پہلے سمجھے تھک کے بیٹھا لیکن میں کیا کر رہا ہوں, مجبور ہوں. جتنی میری توان ہے میں پڑھتا پڑھتا جتنے تائی میں موج بیسا میں تھوڑی آگاں نے آسوں گیت تالے باہر گائے حسین اس پچھ بیسا لیکن گل بات میں وہ پھر کرے نہ اج ڈاڈا ڈوکا دیں گے کچھ نہ کر سکے مجھا بتا رہا اگر ہاں کی خواہش ہی آپ بٹن کھول جاؤ ہاں کی خواہش ہی آپ میرے دائیں رات آزاد آ رہے ہیں جتیاں لائی ہوئے دن ہونا وہیں میں چاہیے چاہیے آج کوئی مزہ والا سا گرے گے تو وہ پتہ لگ ہو جائے نہ تو کوئی نقصان ٹھیک سارا وڈا نقصان محمد دھیدہ بہن ہے جن بچڑے کس گئے جن پوتے کس گئے کئی بندے اوسن لگ جنا سارے جلوس تھی نہ رہی ہے مجلس تھی نہیں رہی ہے روڈ بند رہ گئے شام ملے سکھ دا سا گھن لیکن تے سکھ دا سا نہیں گھنا تے بوہے چندر نہیں مارنے تے بالا کو گدا سرانا تے نہیں سماونا تے بھوک تے تاز دا پتا نہیں کرنا جتا سمر سمان دے تے گھر سم دے پین زینب دے تبا تو سم سم گاندھی عرصہ چھوڑ دے آج علی دیدی گرازی کرے میں پیاد ہی آج رات گھر بلب نبالے تجھے گواڑی کوئی پتہ لگ بولے آسانے ہم سارا دا نقصان ٹھیک ہے جنہوں نے جنی پوچھن تو کیڑا نقصان آنکھیں چاہ جائیں دا کلمہ پڑھ دے وہ دا بچڑا کس گیا اگر سامنے آنے اللہ دی مشیت ہونی لگ بجے نہ کہڑا سونا امام مر گا لیکن دا محرم نہ نہیں ہے اللہ ہی چاہندا ہے کچھ چھان تے باویں کچھ دور تک کھڑو انہاں کو پتہ لگے سگیرا دے بابا دور تک ماتم کرتا یا سور کو ماتم کرتا گواہ بنا تھا آخ محمد دی اجلا محرم ہے دی ڈال گیا گرمی دا ویلا ہے تیرے بچڑے دی دھوپ نہیں پھیل دی بس آخری لفظ آخری لفظ آدھا دیگر پہ تھی نہیں میرے ٹوران دا ویلا ہی آگ میری بھین نہ خیمہ کلا پیران دا اتنا سر پہنچ چل سکتا اونتے لوٹ پائے ویسے اسا کو مکمل بھی کرے جتا لتا ہے اتا ہی چڑے ویا سجدہ اتا ہی کچھ بنیا ندائے تغیید آئیے وعدے علی جا پر لے پچھے اتو اٹھا ہے استاد معظم دے جملے اون جا تو گن کے سجدے علی جاتا ہے اٹھتا تھے باندھا میں نہ رہے جو دامی محرم ہے میں اشارے نال کھڑا پڑھتا میں اٹھتا تھے باندھا پڑھا ہے مقتلہ دے نہیں اٹھتا ہی جو سجدے دی جاوتا باندھا ہی کو پتھر مار رہے نا والی اٹھتا ہی مقتل دے بنے وقت کوئی تیر مار رہے نا یا کلچ ہے قیامت دی بغیر سر سے جدہ حسین اٹھی دی آگ سی محمد دی بچڑا
میں کوئی حکمت والا ہر کوئی ملے دا